شکریہ ادا کرتا ہوں, آپ نے زحمت فرمائی اس ریلی کو کامیاب کیا. میں دعا کرتا ہوں بارہ لام پہ اپنی رحمت اور برکت نازل فرما. بارہ لام ہماری اس جد و جہد کو, ان کوششوں کو باثمر بنا. بارہ لام حکمرانوں کو صحیح راستے پر عمل کرنے کی توفیق عنایت فرما. قاتلوں کو, مجرموں کو, دہشت گردوں کو جلد کیفر کردار تک پہنچا. پاکستان کو امن امان کا گہوارہ بنا. بارہ لام ہماری پریشانیاں دور فرما, مشکلات رفع فرما. اتحاد و وحدت کی برکت سے مالا مال فرما. دشمنوں کی عزائم ناکام بنا. دلوں میں جو آجات ہے تو علیم بذات صدور پوری فرما. ہم سب کی توفیقات خیر میں دام. اللہ کرام نے طے کیا حسین کہتے